सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना। सोच समझ के जवाब है चुनना, जगमग तारे जगमग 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 तारे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। इस तरफ हैं 3 बच्चियां और इस तरफ हैं 3 बच्चियां। देखते हैं कौन जोर से पढ़ता है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हमारे प्यारे नबी अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, बेशक क़यामत के दिन मेरे सबसे ज़्यादा करीब वो शख्स होगा जिसने दुनिया में मुझ पर ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ा होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारी बच्चियों, आप प्रोग्राम देख रहे हैं, प्रोग्राम का नाम है जगमग तारे। आप बताइए प्रोग्राम का नाम क्या है? जगमग तारे। जी आप बताइए। जगमग तारे। जगमग तारे। आप जगमग तारे। जोर से। जगमग तारे। जगमग तारे। आप जगमग तारे। जगमग तारे। आप बाजी जगमग तारे। माइक में। जगमग तारे। कोई बच्ची ऐसे बोलती हैं जगमग तारे। आप मुंह खोलें जरा, कैसे मुंह खोल के बोलें। जगमग तारे। जगमग तारे। जगमग तारे। जगमग। तारे। प्रोग्राम का नाम क्या है? जगमग तारे। ये बताइए प्रोग्राम के आखिर में क्या आता है? कौन सा लफ्ज आता है? जल्दी से। मग। मग। ये बता रही है मग आता है। आखिर में क्या आता है? तारे। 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 आखिर में क्या आता है? तारे। तारे। और बीच में क्या आता है? मग। मग। मग से पहले जग। जी जग मग तारे। जग। तारे मग तारे। ठीक है। जग मग तारे। जगमग तारे। जी हाँ, आप प्रोग्राम देख रहे हैं जगमग तारे, जो कि खास तौर पर किड्स मदनी चैनल ने छोटी छोटी बच्चियों के लिए शुरू किया है। और यहाँ पर तो इतनी छोटी बच्चियाँ हैं, इतनी छोटी बच्चियाँ हैं, तो बाज़ तो अपने नाम बताने में भी एक हिचकिचाहट होती है कि मेरा नाम ये है। अब्बू बोले, अब्बू का नाम क्या है? अब्बू का नाम नहीं पता। हाँ, पापा का नाम पता है, पप्पा का नाम पता है। कहाँ रहते हैं, फ़ोन नंबर, घर का नंबर, ये चीज़ें मालूम ज़्यादातर बच्चों को मालूम नहीं होती है। आपको आप कहाँ रहते हैं ये आपको मालूम होना चाहिए। आपके घर का फ़ोन नंबर क्या है ये आपको मालूम होना चाहिए। अल्लाह ना करे कभी ऐसा होता है कि इधर उधर चले जाते हैं, तो आप किसी को बता सकें कि मेरे घर का नंबर ये है, तो आप अपने घर वालों तक पहुंच सकें। आप कहाँ रहते हैं ये मालूम होना चाहिए, और आपके घर का फ़ोन नंबर क्या है ये मालूम होना चाहिए। तो ये आपने कहाँ पे रखना है? जहन में रखना है। बाज़ दफ़ा ये होता है कौन सी क्लास में पढ़ते हैं ये नहीं पता होता। बाज़ दफ़ा ये होता है आपकी एज कितनी है। छोटा सा बच्चा था, इतना सा बच्चा था, आपकी एज कितनी है? बोला मैं जो है वो 12 साल का हूँ। इतना सा बच्चा 12 साल का कैसे होगा? तो एज भी मालूम नहीं होती। तो छोटे छोटे बच्चे हैं, लेकिन इनको चीज़ें भी सिखानी है। बाज़ बातें होती हैं इनकी समझ में आ जाती हैं और बाज़ बातें समझ में नहीं आती हैं। बाज़ बातें ऐसी होती हैं कि बार बार सुनते हैं तो फिर समझ में आ जाती हैं। अच्छा, इस बात का मतलब ये है, तो बाज़ बातें ऐसी होती हैं प्रोग्राम में, बल्कि यूँ कहूँगा कि ज़्यादातर बातें ऐसी होती हैं प्रोग्राम में शायद बच्चियों को, छोटे छोटे जो बच्चे हैं, बच्चियाँ हैं, इनकी समझ में ना आए, लेकिन हम इनके ज़रिए जो घर पे बैठे हुए बच्चे हैं आप लोगों को भी समझा रहे हैं। बाज़ बड़े बच्चे होते हैं, और जैसे जैसे आपकी एज बढ़ेगी तो आपको बहुत सारी बातें समझ में आती रहेंगी। जैसे छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो हाथ मुंह में ले लेते हैं, उंगली मुंह में लेते हैं, दांत से काट लेते हैं। बड़े करते हैं ये। बाज़ बच्चे मिट्टी खाने के शौकीन होते हैं, मिट्टी खा लेते हैं। बड़े करते हैं ये। छोटे होते हैं तो इस किस्म के मामलात करते हैं।
تو جیسے جیسے بڑے ہوں گے تو بہت ساری چیزیں آپ لوگوں کی سمجھ میں آ جائیں گی. تو اب پیاری پیاری بچیوں، اب ہم سیگمنٹ شروع کرنے لگے ہیں جگمگ تارے میں، جس کا نام ہے کہانی. जगमग तारे जगमग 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 तारे तारे तारे. پیارے بچوں، ربیع الثانی کا مہینہ چل رہا ہے اور ربیع الثانی کو نسبت ہے غوث پاک سے. اس کو عاشقان رسول 11ویں شریف کا مہینہ بھی کہتے ہیں اور خوب خوب غوث پاک کی نیاز بھی دلائی جاتی ہے. آج میں آپ کو سنانے لگا ہوں غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ایک کرامت. 2 بزرگ تھے. کون تھے؟ 2 بزرگ تھے. وہ کہتے ہیں کہ ہم غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پاس موجود تھے. اتنے میں ایک شخص آیا، اس کا نام تھا ابو غالب. اس شخص کا نام تھا ابو غالب. کیا نام تھا؟ ابو غالب. ابو غالب. اور یہ ایک بزنس مین تھے. یہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پاس آئے اور عرض کرنے لگے کہ آپ کے نانا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جس شخص کو دعوت میں بلایا جائے اسے دعوت قبول کرنی چاہیے. کیا فرمان ہے؟ جس شخص کو دعوت میں بلایا جائے اس کو دعوت قبول کرنی چاہیے. میں یہاں اس لیے آپ کے پاس آیا ہوں کہ میرے گھر دعوت ہے، آپ میری دعوت کو قبول کریں، میرے ساتھ تشریف لے چلیں. اب غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس شخص سے فرمایا اگر مجھے اجازت ملی تو میں حاضر ہو جاؤں گا. اب آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مراقبہ کیا، سر کو نیچے جھکایا اور غور و فکر کرنے لگے کہ سوچنے لگے. پھر اس کے بعد آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کسی سے کہا کہ سواری نکالیں. اب جو سواری وغیرہ تھی آپ اس پر بیٹھے اور اس شخص کی دعوت کی طرف چل دیے. جب غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس کے گھر میں داخل ہوئے تو اس وقت پہلے سے اور اللہ تعالیٰ کے نیک بندے موجود تھے. اب سب بیٹھے ہوئے تھے. دسترخوان جو ہے وہ لگایا گیا، کھانے کی چیزیں پینے کی چیزیں آ گئیں. اب غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی تشریف فرما تھے تو آپ مراقبے میں تھے. کہاں تھے؟ مراقبے میں تھے. آپ غور و فکر کر رہے تھے. اتنے میں دسترخوان کے ایک سائڈ پر ایک صندوق لایا گیا، باکس لایا گیا. اب کھانا جو رکھا ہوا تھا، اب غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا تو دیگر جو لوگ تھے انہوں نے بھی کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا کہ غوث پاک بڑے ہیں، پہلے غوث پاک کھانا کھانا شروع کریں گے پھر اس کے بعد ہم کھانا کھانا شروع کریں گے. اب غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے وہ جو 2 بزرگ تھے ان سے فرمایا اس صندوق کو میرے پاس لے کر آؤ، جو دسترخوان کے قریب تھا. جب وہ صندوق لایا گیا تو پیاری بچیوں آپ کو پتہ ہے اس صندوق میں سے کیا نکلا؟ اس صندوق میں سے ابو غالب جو تھے ان کا بیٹا نکلا. اور وہ ان کا ایسا بیٹا تھا کہ اس بچے کو آنکھوں سے نظر نہیں آتا تھا، نابینا تھا، اور بھی بیماریاں تھیں اس بچے کے اندر. غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جب اس بچے کی یہ حالت دیکھی تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا قم باذن اللہ. کیا فرمایا؟ قم باذن اللہ. یعنی اللہ پاک کے حکم سے کھڑا ہو جا. اب وہ جو بیمار بچہ تھا، نابینا بچہ تھا، غوث پاک کا اتنا فرمانا تھا قم باذن اللہ، وہ بیماری سے ٹھیک ہو گیا اور اس کی آنکھیں جو جیسے پہلے وہ نہیں دیکھ سکتا تھا، اللہ تعالیٰ نے غوث پاک کی دعا کی برکت سے اس کو آنکھیں بھی عطا فرما دیں. تو پیاری پیاری بچیوں، یہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی یہ شان تھی، یہ کرامت تھی جو کہ میں نے آپ کو سنائی. اب اس سے ہمیں کچھ باتیں سیکھنے کو ملتی ہیں. دیکھیں بچوں کو کہانی سننے کا بہت شوق ہوتا ہے. کوئی اچھی سی بات سنا دیں تو بھائی اچھی سی بات تو آپ کو پتہ چل گئی، لیکن اس سے سبق تو لیں کہ ہاں یہ بات پتہ چلی ہے، اب اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے. اب اس سے ہمیں یہ سبق ملا کہ جب دسترخوان پر کوئی بڑے موجود ہوں، اللہ کے نیک بندے موجود ہوں، تو ہم نے ان سے پہلے کھانا کھانا شروع نہیں کرنا ہے. امی موجود ہیں، ابو موجود ہیں، دادا موجود ہیں، دادی موجود ہیں، دیگر رشتہ دار ہیں، تو ہم نے کھانا کھانا شروع نہیں کرنا. زور سے کھانا کھانا نہیں زور سے نہیں کرنا. بولے نا، آپ لوگ تو بولنے والی تھی. ہمیں کھانا کھانا شروع نہیں کرنا. لیکن بعض بچیوں میں یہ عادت ہوتی ہے، وہ جیسی دسترخوان پہ چیز آئی نہیں رونا شروع کر دیتے ہیں، بھوک لگ رہی ہے بھوک لگ رہی ہے، زور زور سے روتے ہیں. تو آپ نے یہ انداز اختیار نہیں کرنا. اچھی بات ہے، اگر آپ کو بھوک لگ رہی ہے آپ اپنی امی کے کان میں کہہ دیں امی بھوک لگ رہی ہے. اپنے ابو کے کان میں کہہ دیں ہمیں بھوک لگ رہی ہے. کوئی بھی ضروری کام ہے آپ نے اپنی امی اور ابو کے کہاں پر کہنا ہے؟ کان میں کہہ دیں. تو جب آپ کان میں کہہ دیں گے تو وہ آپ کے لیے کھانے کا انتظام کر دیں گے. دیکھیں بھوک لگ رہی ہے اس سے منع نہیں ہے، ہو سکتا ہے ابھی بھی بھوک لگ رہی ہو، ٹھیک ہے.
تو آپ اب جیسے یہاں پہ نہیں گر رہے تو اسے تھوڑا سا برداشت ہونا چاہیے, تھوڑا سا برداشت ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ رونا شروع, یہ چاہیے ہی چاہیے. بعض دفعہ گھر میں پکا ہوا کھانا ہوتا ہے, کیا پکا لیا, یہ تو میں کھاتی ہی نہیں ہوں. ابو سے زنگر برگر منگوا دیں, بروسٹ منگوا دیں, اور کیا کیا کھاتی ہیں. تو گھر میں پکا ہوا کھانا کبھی کبھار آپ فرمائش کر دیں, کبھی کبھار کہ بھئی یہ لے کر آ جائیے گا پپا ابو, یہ لے آئیے گا. لیکن روزانہ میں تو یہی کھاتی ہوں, میں سبزی نہیں کھاتی, میں ٹکا کھاتی ہوں, بوٹی کھاتی ہوں, بسکٹ کھاتی ہوں. اور بعض بچے تو کھانے سے پہلے اتنی چاکلیٹ بسکٹ کھا لیتے ہیں, پھر ان کو جب کھانا تو بھوک نہیں لگی ہوتی. تو بھوک کیسے لگے گی, آپ کا اتنا سا پیٹ ہے, آپ نے ایک بسکٹ کھایا, پیٹ بھر گیا. تو آپ نے گھر میں بنی ہوئی چیزیں کھانی ہیں. اس سے ہمیں یہ بات بھی سیکھنے کو ملی کہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو اللہ پاک نے خوب خوب برکت عطا فرمائی ہے کہ آپ جو بیمار ہیں ان کو بھی شفا یاب کر دیتے ہیں اللہ پاک کی عطا سے. اسی طرح جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں, کبھی آپ کو ان کے پاس جانے کا موقع ملے تو آپ اپنے اوپر دم کروا لیں, ٹھیک ہے. اور جیسے آپ نے سورہ فاتحہ پڑھی تو اپنے اوپر پھونک لیں, دم کر لیں. سورہ فلق, سورہ ناس پڑھ کے دم کر لیں. ایک مرتبہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر اپنے اوپر پھونک لیں. درود پاک پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ کہتے ہیں چھوٹا منا بیمار ہے, ہو جاتا ہے نا, چھوٹا منا بیمار ہے, تو میں آپ کو ایک وظیفہ بتا رہا ہوں. 100 مرتبہ اور پھر 11 مرتبہ. کتنی مرتبہ؟ 11 مرتبہ, یعنی 111 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے یا سلامو. کیا؟ زور سے, یا سلامو یا سلامو یا سلامو. آپ تسبیح پہ کاؤنٹنگ کر لیں, تسبیح پہ گنتی کر لیں, اور جب 111 مرتبہ ہو جائے تو آپ مننے پر, منی پر, یا امی بیمار ہیں یا ابو بیمار ہیں, آپ اس کے اوپر ایک پھونک مار دیں. یہ کیا ہو گیا؟ دم کرنا. آپ 11 مرتبہ یا سلامو پڑھیں اور اپنے اوپر پھونک مار لیں. چلیں پڑھیے یا سلامو. جو گھر پہ بچے بیٹھے ہیں آپ لوگ بھی پڑھیے اور اپنے اوپر دم کر لیجیے. سلامو یا سلامو یا سلامو یا سلام یا سلام یا سلامو یا سلامو یا سلامو یا سلامو یا سلام. زور سے پڑھیے یا سلامو یا سلام یا سلام یا سلام یا سلام یا سلامو یا سلامو یا سلامو یا سلامو. جی برابر والے کو بھی پھونک مار دیں, برابر والے کو بھی کر دیں. آپ ان کو کر دیں, آپ ان کو کر دیں. جی شرم آ رہی ہے جی, بات بچیوں کو شرم آ رہی ہے, لیکن کوئی بیمار ہو نا آپ اس کے اوپر دم کر دیں. بولے چلے میں آپ پر دم کر دیتی ہوں, تو اللہ پاک ہمارے بچوں کو, ہمارے گھر والوں کو سلامتی عطا فرمائے. تو پیاری پیاری بچیوں, یہ ہمارا سیگمنٹ تھا کہانی. اب بڑھ رہے ہیں اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے سوال جواب. جگمگ تارے جگمگ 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 تارے تارے تارے. جس کو جواب آئے گا وہ ہاتھ کھڑا کرے گا, ٹھیک ہے. یہ بتائیے زمزم شریف کس چیز کا نام ہے, پانی کا نام ہے یا کھانے کا نام ہے؟ آپ بتائیے. صفا پانی کا. پانی کا نام ہے. صفا نور کا جواب درست ہے. یہ بتائیے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی مرتبہ اذان کہی؟ اذان سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ اذان کیسے شروع ہوتی ہے؟ چلیں بتائیے زہرا. اللہ اکبر. زور سے. اللہ اکبر. جیسے اذان ہوتی ہے ویسے بتائیے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. زبردست. پھر اس کے بعد کون سا جملہ آتا ہے؟ دوبارہ یہی آتا ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر. ٹھیک ہے جی. اچھا یہ بتائیے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی مرتبہ اذان کہی؟ 3 مرتبہ یا 1 مرتبہ؟ آپ بتائیے. 3 مرتبہ. انہوں نے جواب دیا 3 مرتبہ. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 مرتبہ اذان کہی. کتنی مرتبہ؟ 1. زور سے بولیں. 1 مرتبہ. مغرب کی نماز میں کتنی رکعتیں ہیں, 7 یا 8؟ آپ بتائیے. لبنہ, مغرب کی نماز میں کتنی رکعتیں؟ 7. مغرب کی نماز میں کتنی رکعتیں؟ 7. فجر میں 1. 1 نہیں ہے, 2. 2 بھی نہیں ہے, 4. فجر میں کتنی ہے؟ 4. ظہر میں 4. 12. ظہر میں 12. زور سے بولیں. ظہر میں 12. عصر میں 8. 8. مغرب میں 7. 7. عشاء میں
17. 17. ٹھیک ہے, یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اچھا یہ بتائیے بارش کہاں سے آتی ہے؟ اس طرف سے آتی ہے, اس طرف سے آتی ہے, یا زمین سے آتی ہے؟ لبنہ آپ بتائیے, آپ کو آ رہا ہے, آپ بتائیے کہاں سے آتی ہے؟ آسمان سے. آسمان کہاں ہے؟ آسمان اوپر ہے. آسمان کہاں ہے؟ اوپر. بارش کہاں سے آتی ہے؟ اوپر. اچھا, نل میں جب ہم پانی کھولتے ہیں, نل میں سے پانی آتا ہے, ٹھیک ہے, کیسے آتا ہے پانی؟ بعض بچوں کی بعض بچوں کی عادت ہوتی ہے کہ نل میں سے جب نل کھولتے ہیں پورا یوں اسپیڈ میں کھولا, یوں پانی دھڑ کر کے آ رہا ہوتا ہے نیچے. اتنا, صرف چھوٹا سا منہ دھونا ہوتا ہے آپ کو, اتنا سارا پانی ضائع کر دیتے ہیں. اور پھر اگر صابن سے دھو لیا, او ہو, آپ دیکھیں بعض بچے ہوتے ہیں, آپ لوگ دیکھیے گا, جب آپ منہ دھوتے ہیں, کیا دھوتے ہیں؟ منہ دھوتے ہیں, تو آپ کے کپڑے بھی سارے دھلے ہوئے ہوتے ہیں, سارے کپڑے پہ پانی پانی پانی. تو بھائی آپ تھوڑا سا پانی لیں, تھوڑا سا نل کھولیں, تھوڑا سا یوں ہاتھ میں پانی لیں اور یوں چہرے پہ ڈالیں, تھوڑا سا ہلکے ہلکے سے یوں, تیز نہیں. کیا بعض تو اتنی زور زور سے پانی لے رہے ہوتے ہیں اپنے چہرے پہ, جو برابر والا ہوتا ہے اس کا بھی منہ دھلا رہے ہوتے ہیں. آپ نے تھوڑا سا اطمینان رکھنا ہے, ٹھیک ہے, تھوڑا سا کیا رکھنا ہے, چھوٹا سا پانی ہو, تھوڑا سا پانی ہو, اس کو آپ نے اپنے چہرے پہ ڈالنا ہے. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے جی. کپڑے پہ پانی نہ آئے, یہ کوشش کرنی ہے کپڑوں پہ پانی نہ آئے. اچھا ایک بات اور ہوتی ہے, جب آپ ہاتھ دھوتے ہیں, پھر گھر کے اندر, بعض گھروں کے اندر ٹائلس لگے ہوتے ہیں, ماربل لگے ہوتے ہیں, تیز بھاگ رہے ہوتے ہیں, جب آپ منہ دھوئیں گے اور خاص طور پہ جب پاؤں دھوئیں گے تو آپ نے تیز نہیں چلنا ہے, وہ بہت سلپ ہو سکتے ہیں ہم, کیونکہ پاؤں جو ہے وہ آئل جیسے ہو جائیں گے, جیسے زمین پہ جو ہے آئل پڑا ہوا ہے, تو پھر آپ کا پاؤں سلپ ہوگا, پھر آپ بولیں گے اے امی امی کر کے, آپ پھر آپ کی امی آئیں گی, آپ کو اٹھائیں گی, پھر چوٹ بھی لگ سکتی ہے. تو جب آپ منہ ہاتھ دھوئیں اور خاص طور پہ پاؤں دھوئیں تو آپ نے تیز نہیں بھاگنا, زور سے, تیز آہستہ آہستہ چلنا ہے, بلکہ آہستہ آہستہ ہی چلا کریں, بلکہ آہستہ آہستہ چلا کریں. ایک بچہ تھا, وہ اوپر سے آ رہا تھا زینے سے, اور ایک بچہ زینے سے اوپر جا رہا تھا, یہ بھی جلدی میں, یہ بھی جلدی میں, دونوں کی ہو گئی ٹکر. جب ٹکر ہوئی تو خون نکلنے لگا. یہ کس وجہ سے ہوا؟ جلدی. بعض بچے گھروں کے اندر بہت تیز بھاگ رہے ہوتے ہیں, اس کمرے سے نکلیں گے اس کمرے میں, اس کمرے سے نکلیں گے اس کمرے میں, تو یہ کام نہیں کرنا چاہیے. اچھا جی یہ بتائیے, آپ نے سمندر دیکھا ہے؟ سمندر میں کیا ہوتا ہے؟ مٹی پانی دونوں. ہاں مٹی پانی دونوں ہوتے ہیں, زبردست. سمندر میں کیا ہوتا ہے؟ سمندر کا پانی جب کبھی اس کا قطرہ وغیرہ منہ میں گئے, پانی کیسا ہوتا ہے اس کا پتہ ہے آپ کو؟ کھارا ہوتا ہے یا میٹھا ہوتا ہے؟ کھارا. کیسا ہوتا ہے؟ کھارا. بہت زیادہ کھارا ہوتا ہے, یعنی نمک والا ہوتا ہے, نمک والا. اس کو پی نہیں سکتے, بہت مشکل ہے کو پی لے تو. اور جو گھر میں جو پانی آتا ہے جو پیتے ہیں ہم لوگ, وہ کیا ہوتا ہے؟ میٹھا پانی. یہ کون سا پانی کہلاتا ہے؟ میٹھا پانی. تو ہمارے گھر میں یہ آتا ہی ہے, اور یہ اللہ پاک کی نعمت ہے. سمندر میں کتنا سارا پانی ہے, لیکن لوگ پیتے نہیں ہیں, کیونکہ وہ پانی کیا ہے؟ کھارا پانی ہے, اور بہت زیادہ کھارا پانی ہے. لیکن گھر میں جو پانی آ رہا ہے وہ میٹھا پانی ہے. تو پیاری پیاری بچیوں, اگر آپ پانی پی رہی ہیں اور پانی بچ گیا تو آپ نے پھینکنا نہیں ہے, اتنا سا نکالیں جتنا آپ نے پینا ہے. بعض کا تو بس پورا گلاس بھر لیتی ہیں, پورا گلاس نہیں. آپ نے جتنا پانی پینا ہے آپ دوبارہ نکال لیں. جیسا کھانا بہت سارا پلیٹ میں نکال لیتی ہیں, بعض بچیوں کی پلیٹ ایسی ہوتی ہے وہ پھر ضائع ہو جاتا ہے. تو آپ نے جتنا کھانا ہے, جتنا پینا ہے, اتنا ہی نکالنا ہے. ٹھیک ہے پیاری بچیوں. اچھا یہ بتائیے, ہمارا پروگرام جگمگ تارے ہفتے میں کتنے دن آتا ہے؟ 2 دن آتا ہے. کون سے دن؟ 2 کتنے دن آتا ہے؟ 2 اب وہ 2 دن بتا دیں کون سے ہیں, 2 دن بتائیں وہ کون سے ہیں. پیر ہے, منگل ہے, بدھ ہے, جمعرات ہے, جمعہ ہے, ہفتہ ہے. جمعہ اور ہفتہ. جمعہ اور ہفتہ. آپ جمعہ اور ہفتہ. جو زہرا نے کہا وہی. آپ دیکھیں جی, ایک ہے ہفتہ اور ایک ہے اتوار. کون سے 2 دن آتا ہے؟
हफ्ता इतवार आज हफ्ते को रिकॉर्डिंग हो रही है तो आज भी ये प्रोग्राम आएगा और इतवार को भी आएगा, तो ये 2 दिन हमारा प्रोग्राम आता है। तो प्यारी प्यारी बच्चों, इस तरह हमारा ये सेगमेंट सवाल जवाब इख्तिताम हुआ। अब बढ़ेंगे अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है अच्छी बात। अच्छी बात। जगमग तारे जगमग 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 तारे तारे तारे। चलें जी, अच्छी बात में हमें घर के कामों में अम्मी की मदद करनी चाहिए। मेरे साथ मिलके बोलें, हमें घर के कामों में हमें घर के कामों में अम्मी की की मदद करनी चाहिए। मदद करनी चाहिए। हमें घर के कामों में हमें घर के कामों में अम्मी की मदद करनी चाहिए। करनी चाहिए। कैसे मदद कर सकती हैं आप? जैसे मम्मा बर्तन धो रही हैं तो जबरदस्त, उनके साथ हेल्प करवाएं। ज़बरदस्त ज़बरदस्त ज़बरदस्त, बहुत अच्छी बात कही। आपकी अम्मी जब बर्तन धो रही हैं तो आप उनकी हेल्प करवाएं, ठीक है। और किस तरीके से मदद कर सकती हैं? ज़हरा, नहीं मदद नहीं करनी चाहिए, करनी चाहिए। किस तरीके से मदद करनी चाहिए? भाई यूँ भी कर सकते हैं कि अगर आपके घर में हैं 2 कमरे, कितने? 2 और आप हैं 2 बहनें, तो एक कमरे की सफाई आप दोनों मिलके कर लें, एक कमरे की सफाई अम्मी कर लेंगी, ठीक है? झाड़ू दे लेंगी, झाड़ू, पोछा। बात बच्चे रोटी पकाने का शौक होता है, रोटी है। बात तो छोटा सा चकला बेलन होता है, वो लेकर आते हैं। तो रोटी बनाने का शौक होता है। रोटी कौन कौन बना लेगा? बड़ी होकर बना लेंगी आप भी बना लेंगी? जी हाँ, अभी तो आप छोटी हैं, लेकिन आपने चूल्हे वगैरह के करीब नहीं जाना है। बाज़ काम ऐसे होते हैं कि बच्चे बोलते हैं हम करेंगे हम करेंगे। हमने मदनी चैनल पे सुना है कि अम्मी की मदद करनी है। अम्मी अगर मना कर दें कि नहीं करना तो फिर नहीं करना। जैसे बाज़ काम ऐसे हैं, सब्जी किस चीज़ से कटेगी? छुरी से। अब आप छुरी पकड़ लें, बोले मैं काटूंगी, तो फिर हो सकता है आपकी उंगली कट जाए। आपने इस किस्म की चीज़ों को हाथ नहीं जोर से हाथ नहीं लगाना। काम अम्मी कर लेंगी, दादी कर लेंगी, लेकिन आपने नहीं करना। छोटे छोटे काम कर लें, जैसे झाड़ू दे लें, लेकिन आप फैलावा नहीं करें। बाद बच्चे बहुत खुद ही जो है कमरा जो है ख़राब कर देते हैं। एक चीज़ निकालेंगे अलमारी में से 10 चीज़ें नीचे, तो ये अच्छी बात नहीं है। अच्छा, हमें अल्लाह पाक की नेमतों का, बोलें, हमें अल्लाह पाक की नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। जी हाँ, ये कहना चाहिए अल्लाह ताला का शुक्र है, अल्लाह पाक का शुक्र है। किसका? अल्लाह पाक का शुक्र है। हमें हर हाल में अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना है। आज क्या पकाया है? जो पका है अल्लाह पाक का शुक्र है। अम्मी आज हम कौन से कपड़े पहनेंगे? अम्मी बोलें ये पहनेंगे, अल्लाह पाक का शुक्र है। लेकिन अगर आप यूँ करेंगे, ये नहीं पहनना, ये नहीं खाना, यहाँ नहीं होगा, इधर नहीं जाऊँगी, मुझे ये चीज़ चाहिए। देखें, अगर आपके अब्बू के पास मोटरसाइकिल है, बाइक है, तो आप बोलें कार लें, तो बहुत सारे ऐसे बच्चे स्टॉप पे खड़े हुए होते हैं, वो रिक्शे में जा रहे होते हैं, बसों में जा रहे होते हैं। तो आपके शुक्र तो है आपके पास बाइक है, आप अपने अब्बू के साथ मज़े से मोटरसाइकिल पे बैठ के जा रही हैं। तो आपके पास जो चीज़ है आप उसमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, उसमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। एक बच्चा था, उसने, प्यारी बच्ची, ऐसे जूते पहने हुए थे, वो जूते भी नहीं थे, लेकिन उसने पानी की जो बोतल होती है, पीने वाली पानी की बोतल जो होती है, उसने उसको जूते के तौर पे इस्तेमाल किया है। यानी उसके जूते भी नहीं थे। ऐसे भी लोग हैं जिनके पास अच्छा खाने को नहीं होता, ऐसे भी लोग हैं जिनके पास अच्छा पहनने को नहीं होता, लेकिन हमारे पास बहुत सारी नेमतें हैं, तो हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। फिर इसी तरह बाद बच्चे होते हैं बेचारे बीमार होते हैं, उनको इंजेक्शन लग रहे होते हैं, उनको दवाइयाँ खिलाना पड़ती हैं, बीमार होते हैं। तो आपके पास तो सेहत है, आप दवाई नहीं खा रहे, आप डॉक्टर साहब के पास बार बार नहीं जा रहे, तो ये क्या? अल्लाह ताला का अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। इसी तरह जब कोई हमें सलाम करे तो हमें फ़ौरन जवाब देना चाहिए, बल्कि छोटे बच्चे ये आदत बना लें, फ़ौरन सलाम करना है। आपने क्या करना है? सलाम करना है। फ़ोन उठाएं, पहले क्या करना है? सलाम करना है। दादी घर में आ गई, क्या करना है? सलाम। अब्बू घर में आ गए, सलाम। हाँ, अम्मी के हाथ चूमना है, अब्बू के हाथ चूमना है, जो आपके बड़े उनके हाथ चूमना है, आपने सलाम करना है। क्या करना है? सलाम। चाचू घर में आ गए, सलाम करना है, सलाम गए। दादी घर में आ गई, सलाम करना है। दादू घर में आ गए, नाना आ गए, सलाम करना। जो भी घर में आ रहा है आपने क्या करना है? सलाम
इस तरह आगे बढ़ के अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कर लेंगे, ठीक है। इसमें झिझक होती है बात बच्चों को और वो आगे बढ़ के सलाम नहीं करते, ये अच्छी बात नहीं है। हमें अपने बड़ों को आगे बढ़ के सलाम करना चाहिए। अच्छा, इस तरह हमें ये भी अदब रखना चाहिए कि बाद बच्चे पाँव फैला के लेट जाते हैं, बैठ जाते हैं, पाँव फैल जाते हैं, लेकिन जब कोई बुज़ुर्ग हो, कोई बड़े हों, जैसे आपकी अम्मी हैं, आपके अब्बू हैं, आपने उनकी तरफ पाँव नहीं फैलाना है, आपने उनकी तरफ पाँव नहीं फैलाना है, उनका अदब रखना है, ठीक है जी बच्चों। और अपने अम्मी अब्बू की खिदमत करनी है, अपने घर वालों की खिदमत करनी है, जो छोटा भाई है उसकी खिदमत करनी है, सबके साथ अच्छे अंदाज से हमें पेश आना है। और प्यारी प्यारी बच्चियों, इस तरह हमारे प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम हुआ जिसका नाम है जगमग तारे। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे इस आज के प्रोग्राम को अपनी बारे में कबूलियत का दर्जा अता फरमाए और जिस अंदाज से अमीर सुन्नत चाहते हैं उस अंदाज से हमें प्रोग्राम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना, सोच समझ के जवाब है चुनना। जगमग तारे जगमग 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 तारे, बच्चों का मदनी चैनल आ गया।